السلام علیکم، اباسین پبلک اسکول اینڈ کالج شنکیاری یوٹیوب چینل پر خوش آمدید۔ عزیز طلباء، آج ہم جماعت ہشتم اردو الف سے سبق بہترین طالب علم کے مشکل الفاظ کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو آپ نے یہ مشکل الفاظ اور معنی اپنے نیٹ کاپیوں پر خوشخط کر کے لکھ لینے ہیں۔ ہمارے پاس پہلا لفظ ہے آر، آر کہتے ہیں شرم کو۔ دوسرا لفظ ہے شفقت، شفقت کہتے ہیں نرمی، محبت۔ تیسرا لفظ ہے اوصاف، اوصاف کے معنی ہیں خوبیاں۔ اوصاف کا واحد ہے وصف، وصف کے معنی ہیں خوبی، تو اوصاف جمع ہے وصف کی، تو اوصاف کے معنی ہیں خوبیاں۔ ہمارے پاس چوتھا لفظ ہے حسنی نیت، یعنی اچھی نیت۔ ہمارے پاس پانچواں لفظ ہے خفا، خفا کہتے ہیں ناراض۔ ہمارے پاس چھٹا لفظ ہے عزم مصمم، یعنی پختہ کام، عزم مصمم۔ اگلا لفظ ہمارے پاس ہے مثبت کام، مثبت کام کا مطلب ہے تعمیری کام۔ اور اگلا لفظ ہے حسن اخلاق، حسن اخلاق کا مطلب ہے بہترین اخلاق۔ تو آپ نے یہ تمام مشکل الفاظ کے معنی اپنے کاپیوں پہ لکھ لینے ہیں اور اپنی نیٹ کاپی کو ساتھ ساتھ مکمل کرنا ہے۔ اور آپ کے جتنے بھی لیکچرز ہیں اردو لازمی کے، اردو الف کے یا اردو بے کے، وہ ریگولرلی اباسین پبلک اسکول اینڈ کالج یوٹیوب چینل پر اپلوڈ ہوتے رہیں گے۔ اس لیے آپ اباسین پبلک اسکول اینڈ کالج کے آفیشیل فیس بک پیج اور یوٹیوب پیج کا وزٹ کرتے رہیں اور ای لرننگ سے فائدہ اٹھائیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔